शहर के सबसे पूश इलाके में वाक़या लग्जरी ह्यूमन ब्यूटी की फ़िज़ाएं, एयर कंडीशनर की खनकी, मध्यम फ्रांसी मौसीकी और कीमती परफ्यूम्स की मसहूरकन खुशबू से महक रही थी। शीशे के चमकते हुए काउंटर के पीछे खड़ी अरीशा के लिए नफासत और चमक दमक महज थकन का एक और नाम थी। पिछले 8 घंटों से वो मुसलसल एक जगह पर खड़ी थी। उसकी ओड़ियों में दर्द की लहरें उठ रही थी और कमर दुखने लगी थी, मगर उसके चेहरे पर एक मसनूई और मशीनी मुस्कुराहट सजी थी, जो एक प्रोफेशनल सेल्स गर्ल्स होने की बुनियादी शर्त थी। उसका ज़हन मुसलसल अपने घर के हालात, बीमार माँ की दवाइयों के खर्चे, 10 साल छोटे भाई की स्कूल फीस और अपने मंगेतर कामरान के उन वादों में उलझा हुआ था, जो हर रोज़ उससे करता था कि बहुत जल्द उनकी शादी हो जाएगी और उसे मुशक्क़त भरी ज़िंदगी से निकाल लेगा। अरीशा ने गहरा सांस लिया और अपनी सोचों को झटक कर सामने पड़े कीमती मलबूसात को तरतीब देने लगी। अचानक बुटीक के बाहरी और शफाफ शीशे के दरवाजे एक झटके से खुले और फिजा में एक अजीब सी बेचैनी और तनाव फैल गया। शहर का मारूफ और इंतहाई बाअसर बिजनेस टाइकून फराज फराज मलिक अंदर दाखिल हुआ। स्याह अतालवी 3 पीस सूट में मलबूस, चेहरे पर बिला की संजीदगी, घनी बवें और आंखों में एक ऐसा तकब्बुर जो सामने वाले को नजरें झुकाने पर मजबूर करते। मगर उस वक्त अपनी तमाम तर रौनक और शख्सियत उसे बिखरी हुई लग रही थी। उसकी मजबूत बाहों में 6 माह का एक मासूम बच्चा सोनू गला फाड़ कर रो रहा था। फराज के पीछे 2 चाकू चुबंद गार्ड बैग और डिब्बे उठाए डरे सहमे में चले आ रहे थे, मगर फराज की अपनी हालत गैर थी। वो कभी जिनजिलाकर बच्चे को कंधे से लगा था, कभी से भेड़ अंदाज में झूले देता, मगर सोनी की चीखें और रोना बोती की छत से टकरा रहा था। कोई है यहाँ? मैनेजर कहा है? फराज की गर्जदार और गुस्से से भरी आवाज गूंजी, जिसमें उसकी झंझलाहट और बेबसी नुमाया थी। बुटीक का मैनेजर अपनी केबिन से दौड़ता हुआ आया और बौखलाहट में उसके हाथ से फाइल गिर गई। जी सर। वेलकम सर, हम आपकी क्या खदमत कर सकते हैं? फराज ने उसे ऐसी खश्मगीन निगाहों से देखा जैसे उसे कच्चा चबा जाएगा। मुझे तुम्हारी कोई वीआईपी सर्विस नहीं चाहिए, मुझे एक ज़रूरी मीटिंग पर जाना है। सोनू ने अपने कपड़े गंदे कर लिए, मुझे इसके 10-12 सूट अभी पैक करवा दो, ज़रा जल्दी। वो कलाई में बंदी घड़ी रोलेक्स देखते हुए दूसरे हाथ से सोनू को थपकी देते झिंझला कर बोला। मैनेजर एकदम प्रोफेशनल बन गया। सर प्लीज़, ये इधर गुड्स वाले सेक्शन में आ जाए, कमाल की वैरायटी अभी आई है। फराज ने उसे घूरा। मेरे पास वक्त होता तो खुद देख लेता, जल्दी पैक करो फौरन। वो चिल्लाया तो हर तरफ भगदड़ मच गई। मैनेजर ने घबरा कर अपने माथे पर पसीना साफ किया और बेबसी से इर्द गिर्द खड़ी बाकी सेल्स गर्ल्स की तरफ देखा। सभी नौजवान और कवारी लड़कियां थी और साफत मचाते सुर्ख होते हुए बच्चे और फराज के खौफनाक गुस्से को देखकर आगे बढ़े। अलीशा जो अपने काउंटर के पीछे दूर खड़ी ये सारा तमाशा देख रही थी, उससे ये मजीद मंजर बर्दाश्त न हुआ। एक मासूम जान क्यों तड़प रही थी और ये मगरूर शख्स उसे चुप करवाने के बजाय अपने पैसे का रोना दो रहा था। अपने कदमों की थकन भूल कर तेजी से बढ़ती सीधा फराज के सामने आ खड़ी हुई। दीजिए इसे मुझे। उसका लहजा स्पाट पुरएतमाद और किसी भी किस्म की मरूबियत से पाक था। फराज ने एक लम्हे के लिए अपनी बात काट कर उसे सर से पैर तक देखा। उसकी नजरों में हकारत थी। तुम कौन हो? एक मामूली सेल्स गर्ल, क्या तुम इसे चुप करा सकती हो? अलीशा ने उसके तंज का कोई जवाब देने के बजाय आगे बढ़कर जबरदस्ती फराज के हाथ से उस रोते हुए बच्चे को अपनी गोद में ले लिया। किस तरह इसके कपड़े चेंज करो? मुझसे नहीं करेगा। मैनेजर जल्दी से एक ड्रेस लाया। फराज ने बिना देखे अरीशा के हवाले कर दिया। अरीशा ने सोनू को इंतहाई नरमी से अपने सीने से लगाया। उसका एक हाथ बच्चे की गर्दन के पीछे था, दूसरा उसकी कमर पर। उसे बच्चे के कान में नहायत धीमी और मीठी आवाज में कोई लोरी नुमा दुआ गुनगुनानी शुरू की और उसकी कमर पर एक खास ममता भरी ताल में तबकी देने लगी। बच्चे के कपड़े शायद दूध निकालने की वजह से खराब थे, मगर अरीशा को परवाह नहीं थी। फराज का हाथ हवा में ही मौलिक रह गया। वो बुटीक के अंदर ही हल्के कदमों से टहलने लगी। हैरत अंगेज तौर पर वो बच्चा जो पूरा माल सर पर उठाए हुए था और फराज की करोड़ों की दौलत जैसे चुप करवाने में नाकाम था। अरीशा की ममता भरी गोद में आते ही जैसे किसी जादुई शहर में वो जगरा गया। उसकी चीखें हिचकियों में बदली। नन्हे हाथ जो हवा में बेतरतीबी से चल रहे थे, वो अरीशा के दुपट्टे को सख्ती से मुट्ठी में जकड़ गए और सिर्फ 5 मिनट के अंदर उसकी सूजी हुई आंखें मूंद गई। बुटीक में गहरा सन्नाटा छा गया। फराज अपनी जगह साकित खड़ा ये नाकाबिले यकीन और जादुई मंजर दिख रहा था। वो शख्स जिसके लिए एक इशारे पर बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों की डील्स हो जाती थी, आज एक मामूली सेल्स गर्ल्स के सामने खुद को इंतहाई बोना और लाचार महसूस कर रहा था। अरीशा ने चंद लम्हे मजीद उसे थपका और फिर सोए हुए बच्चे को इंतहाई एहतियात से फराज की तरफ बढ़ाया। ये सो गया?
इसे अब आराम से लिटाइएगा। उसका सीना झगड़ा हुआ था, शायद इसे सर्दी लगी है। और इसे यूं खुले मॉल्स में मत घुमाए, इसके कपड़े बाद में चेंज कर ले जब बच्चे की नींद पूरी हो जाए, वो नरमी से बोली। फराज ने खामोशी से किसी रोबोट की तरह बच्चे को अपनी बाहों में लिया। उसके अंदर एक अजीब सी कश्मकश बरपा थी। एक तरफ उसका ज़मीर उसे शुक्रिया अदा करने पर मजबूर कर रहा था, मगर दूसरी तरफ उसकी फ़रौनियत और अना ने इसकी ज़ुबान तालू से चिपका दी थी। उसने एक सर्द, गहरी और हाकिमाना नज़र अलीशा पर डाली और बगैर एक लफ्ज़ कहे मुड़कर अपने गार्ड्स के साथ बाहर निकल गया। अलीशा ने उसे जाते हुए देखा, एक गहरा सांस लिया और खुद कलामी के अंदाज में बड़बड़ाई। कितना बदतमीज़, बेहिस और मगरूर इंसान है। एक शुक्रिया तक बोलने की तौफीक नहीं हुई। खैर बला टली, मुझे क्या लेना देना। वो खुद कलामी से अंदाज में आगे बढ़ी। अगले दिन फराज मलिक शहर के मरकज़ में वाक़या अपने शानदार और फलक बूस कारपोरेट टावर के पेंट हाउस ऑफिस में बैठा था। उसका ऑफिस शहर की बुलंदियों के पूरे शहर का नज़ारा पेश करता था, मगर आज उसका दिल इन करोड़ों की मालियत की फाइल्स और प्रोजेक्ट्स में बिल्कुल नहीं लग रहा था। वो बार बार आंखें बंद करता तो उसे अरीशा का वो पुरसुकून और तबानियत भरा चेहरा और सोनू का उसकी गोद में सुकून से सो जाना याद आ जाता। उसने इंटरकॉम का बटन दबाया और अपने पर्सनल सेक्रेटरी को अंदर बुलाया। मुझे इस लड़की के बारे में A to Z तमाम मालूमात निकलवा कर दो, जो कल लग्जरी ह्यूमन में ड्यूटी पर थी, जिसे सोनू को चुप करवाया था। मुझे इसका बैकग्राउंड, उसकी फैमिली, उसकी मजबूरियां सब जानना है। सेक्रेटरी सर हिलाकर चला गया। दोपहर तक अलीशा की जिंदगी की पूरी कहानी खुली किताब एक फाइल की सूरत में फराज की सामने कीमती मेज पर बड़ी थी। फराज ने फाइल खोली। अरीशा बिनते अहमद, एक मुख्ती और मुतवस्सित तबके की लड़की, वालिद के एक्सीडेंट में वफात के बाद घर की वाहिद कफील, एक 10 साला भाई जो स्कूल जाता है और एक माँ जो दिल की मरीज है। फराज के लोगों पर एक फातिहाना और सर्द मुस्कुराहट आई। मजबूर, गरीब और ज़रूरतमंद, ये तो मेरे सोचे हुए प्लान से भी ज़्यादा आसान है। दुनिया की हर बिकने वाली चीज़ की तरह इसकी भी एक कीमत है। उसने फ़ौरन बुटीक के मैनेजर को फ़ोन मिलाया और इंतहाई दरिश्त लहजे में अलीशा को अपने ऑफिस बुलाने का हुक्म दिया, इस धमकी के साथ कि अगर वो ना आए तो मैनेजर अपनी नौकरी से हाथ धो बैठेगा। जब 2 घंटे बाद अलीशा फराज के शानदार और वसी और रेज़ ऑफिस में पहुंची तो वो वहाँ के जाओ जलाल, कीमती पेंटिंग्स और शाहाना माहौल को देखकर मरूब होने के बजाय मजीद मोहतात और अलर्ट हो गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इतने बड़े बिजनेस टाइकून को उससे क्या काम हो सकता है। फराज अपनी रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा एक महंगा सिगार पी रहा था। धुएं के मरगुले फिजा में उड़ रहे थे। बैठो अलीशा, उसे बिना उसकी तरफ देखे हाकिमाना अंदाज में कहा। अलीशा हिचकिचाते सामने रखी लेदर की कुर्सी पर बैठ गई। आपने मुझे यहाँ इतनी अर्जेंट कॉल पर क्यों बुलाया? मेरे काम का हर्ज हो रहा है। फराज ने सिगार मेज पर मस्ता, दराज से एक चेकबुक निकाली, एक ब्लैंक चेक पर साइन किए और उसे मेज पर खिसकाकर अलीशा की तरफ कर दिया। ये चेक देख रही हो? इस पर अपनी मौजूद तनख्वाह से 10 गुना, 20 गुना या जितना तुम्हारा दिल चाहे रकम लिख लो और आज से अपना सामान पैक करके मेरे घर शिफ्ट हो जाओ। मुझे सोने के लिए एक कुल वक्ती नैनी चाहिए और तुम्हारा कल का परफॉर्मेंस देखकर मुझे लगता है कि तुम इस काम के लिए मार्केट में दस्तयाब किसी भी प्रोफेशनल से ज़्यादा बेहतरीन हो। अलीशा पहले उस खाली चेक को देखा, फिर धीरे से नजर उठाकर फराज की आंखों में देखा, जहाँ दौलत का खुमार और तकब्बुर की इंतहा नाच रही थी। उसके अंदर एक लावा सा उबलने लगा। आपको शायद कोई बहुत बड़ी गलतफहमी हुई है मिस्टर फराज मलिक। मैं एक बुटीक में सेल्स गर्ल हूँ। किसी के बच्चे संभालना या किसी की आया बनना मेरा पेशा नहीं है। कल जो मैंने किया वो मैंने आपके लिए नहीं बल्कि सिर्फ इंसानियत के नाते उस मासूम बच्ची की तकलीफ देखकर किया था। फराज ने एक तंजिया कहकर लगाया। इंसानियत, हमदर्दी, ये किताबी बातें गरीबों को सूट नहीं करती है। पैसों के सामने ये इंसानियत बहुत सस्ती बिकती है मिस अरीशा। तुम्हारे घर के हालात मेरी इस मेज पर पड़ी फाइल में दर्ज है। तुम्हारे यतीम भाई, तुम्हारी माँ की महंगी उदियात, तुम्हारा किराए का मकान, ये एक चेक तुम्हारी और तुम्हारे खानदान की पूरी जिंदगी बदल सकता है। तुम्हारी सारी जिंदगी खड़े होकर कपड़े बेचने की जरूरत तुम्हें नहीं पड़ेगी। ये सुनना था कि अरीशा गुस्से से खड़ी हो गई। उसकी आंखों में आग सी जल रही थी। अपनी ये फाइल और अपना ये चेक अपने पास रखिए। मेरी जिंदगी जैसी भी है मैं फाके कर लूंगी, लेकिन अपनी मेहनत की हलाल और इज्जत की रोटी खाऊंगी। मैं आप जैसे मगरूर और मुतकब्बिर इंसान के बच्चे की आया कभी नहीं बनूंगी। और एक बात अपने बिजनेस माइंड में बिठा लीजिए कि दुनिया की हर चीज़ की कीमत नहीं होती। मेरी मंगनी हो चुकी है। मेरा मंगेतर कामरान मुझसे बहुत मोहब्बत करता है और वो एक खुददार इंसान है। वो मुझे कभी
کسی ایسے شخص کے گھر نوکری کی اجازت نہیں دے گا جہاں مجھے قدم قدم پر اپنی عزت نفس کا سودا کرنا پڑے اور جہاں انسانیت کو پیسوں سے تولا جاتا ہے۔ فراز کی انا کو جیسے کسی نے بڑے مجمع میں ننگا کر کے کوڑا مارا ہو۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور جبڑے تن گئے۔ منگیتر، ایک معمولی 2 کوڑی کی سیلز گرلز کا اتنا غرور؟ تم اپنے آفس سے جا تو رہی ہو عریشہ، لیکن یاد رکھنا فراز ملک کو زندگی میں کبھی کسی نے انکار نہیں کیا اور مجھے انکار سننے کی عادت بھی نہیں ہے۔ تم لوٹ کر آؤ گی اور میرے قدموں میں آ کر یہ نوکری مانگو گی۔ عریشہ نے اس کی دھمکی کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے اپنا بیگ کندھے پر ڈالا اور تپتے ہوئے قدموں سے آفس کا باہری دروازہ دھکیل کر باہر نکل گئی۔ فراز نے غصے میں میز پر پڑا کرسٹل کا پیپر ویٹ اٹھا کر سامنے شیشے کی دیوار پر دے مارا، جو چھناکے سے ٹوٹ کر بکھر گیا ہے۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ باہر آسمان پر کالی گٹائی چھائی ہوئی تھی اور تیز ہواؤں کے ساتھ طوفانی بارش بھی شروع ہو چکی تھی۔ فراز کی پرتعیش اور شاہانہ حویلی میں اس وقت موت کا سا سناٹا اور افراتفری کا ملا جلا ماحول تھا۔ سونو کا ننھا سا جسم تیز بخار سے بھٹی کی طرح تڑپ رہا تھا اور وہ مسلسل دل دہلا دینے والی آواز میں رو رہا تھا۔ شہر کے 3 بڑے چائلڈ اسپیشلسٹ ہنگامی طور پر حویلی طلب کر لیے گئے تھے۔ انہوں نے انجیکشنز اور سیرپس کا استعمال کیا، مگر بچہ کسی طور قابو نہیں آ رہا تھا اور بخار ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ فراز کے بوڑھے والد سکندر ملک جو خود دل کے مریض تھے، پریشانی اور کرب میں کمرے کے باہر ٹہل رہے تھے۔ فراز، میرے بچے، اس معصوم کو کیا ہوا ہے؟ یہ تو رو رو کر نڈال ہو گیا ہے۔ اس کی سانس اکھڑ رہی ہے، کچھ کرو فراز۔ سکندر صاحب روحان سے ہو کر بولے۔ فراز جو کمرے کے وسط میں کھڑا تھا تڑپ کر رہ گیا۔ وہ ایک انتہائی کامیاب، ظالم اور شاطر بزنس مین تو تھا، مگر اس وقت وہ محض ایک بے بس، لاچار اور ٹوٹا ہوا باپ بن چکا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کی اربوں کی دولت اسے اکلوتے بیٹے کے کھچ کی کیوں نہیں روک پا رہی۔ اسے اچانک بجلی کے کوندے کی طرح ریشا کا وہ لمس، اس کی وہ لوری اور سونو کا اس کی گردن پر پرسکون ہو جانا یاد آیا۔ اسے لگا جیسے اس دنیا میں صرف اور صرف وہی ایک لڑکی ہے جو اس کے جگر کے ٹکڑے کو موت کے منہ سے بچا سکتی ہے۔ اسے اپنا آپ کھو دیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک پاگل پن اور وحشت اتر آئی۔ اس نے اپنے چیف سیکیورٹی گارڈ کو بلایا۔ اس کا لہجہ خونخوار اور پاگلوں جیسا تھا۔ عریشہ کو یہاں لے کر آؤ، ابھی اسی وقت، مجھے وہ لڑکی چاہیے۔ گارڈ نے ہچکچا کر ڈرتے ڈرتے کہا، سر، اس وقت رات کے 2:30 بج رہے ہیں، بارش ہو رہی ہے، وہ تو اپنے گھر سو رہی ہوگی، اور آپ کو یاد ہے آج صبح اس نے آپ کو سختی سے انکار کر دیا تھا، وہ نہیں آئے گی سر۔ فراز نے چپٹے میں اس دیوکل گارڈ کا گریبان پکڑ لیا اور اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ مجھے نہیں معلوم وہ کہاں ہے، مجھے نہیں معلوم وہ سو رہی ہے یا جاگ رہی ہے، اسے اٹھا کر لاؤ، اس کے گھر کے دروازے توڑ دو، اسے اغوا کرو، اسے گھسیٹ کر لاؤ، جو مرضی کرو، لیکن وہ عورت مجھے اگلے 1 گھنٹے کے اندر اندر اس حویلی میں چاہیے، ورنہ میں تم سب کو گولی مار دوں گا۔ جاؤ ادھر۔ عریشہ بوتیک پر ڈبل شفٹ لگا کر تھکی ہاری چھتری تانے پیدل اپنے گھر کی طرف جا رہی تھی۔ بارش تیز تھی اور محلے کی گلی میں اسٹریٹ لائٹس خراب ہونے کی وجہ سے خوب اندھیرا تھا۔ اس کا دل انجانے خوف سے دھڑک رہا تھا۔ وہ بس جلدی گھر پہنچ کر اپنی ماں کے پاس سونا چاہتی تھی۔ اچانک موڑ مڑتے ہی ایک کالے رنگ کی بغیر نمبر پلیٹ والی ویگو گاڑی تیزی سے اس کے قریب آ کر رکی، جس سے کیچڑ اڑ کر اس کے کپڑوں پر گرا۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتی یا چیختی، گاڑی کے دروازے کھلے اور 2 نقاب پوش اور ہٹے کٹے افراد باہر نکلے۔ اس سے پیچھے سے عریشہ کے دونوں ہاتھ جکڑے اور دونوں نے کلوروفارم سے بھیگا ہوا ایک رومال زبردستی اس کے منہ اور ناک پر دبا دیا۔ عریشہ نے پوری طاقت سے ہاتھ پاؤں مارے، اس کی چھتری گر گئی۔ اس نے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز رومال میں دب کر رہ گئی۔ چند سیکنڈ کی بھرپور مزاحمت کے بعد اس کے پھپھڑوں میں وہ زہریلی اور مدہوش کرنے والی بو اتری۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ اس کے اعصاب نے جواب دے دیا اور وہ ان درندوں کے بازو میں بے جان ہو کر جھول گئی۔ انہوں نے پھرتی سے اسے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر پھینکا اور رات کے گہرے سناٹے اور طوفانی بارش میں گاڑی تیزی سے فراز ملک کی حویلی کی طرف روانہ ہو گئی۔ جب عریشہ کو ہوش آیا تو اس کا سر شدت سے چکرا رہا تھا اور کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی۔ وہ اپنے چھوٹے سے وہ سیدھا کمرے کی بجائے ایک انتہائی شاندار پرتعیش اور شاہانہ بیڈروم کے ریشمی بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ کمرے کی چھت پر لگا قیمتی فانوس اس کی آنکھوں میں چبھ رہا تھا۔ اس کا ذہن ابھی تک دھندلا تھا۔ اسے یاد آیا کہ وہ گلی میں تھی، بارش ہو رہی تھی، اور پھر وہ رومال۔ وہ ایک دم جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ سامنے صوفے پر فراز ملک اپنے دونوں ہاتھ باندھے سرخ آنکھیں کے ساتھ کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ ہوش آ گئی جیسے عریشہ کو صورتحال کا مکمل ادراک ہوا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔
اس کا خون کھول اٹھا، خوف کی جگہ ایک شدید ناقابل بیان حوصلے نے لے لی۔ وہ بستر سے تیزی سے اٹھ رہی، اس کے قدم لڑکھڑائے مگر اس نے خود کو سنبھالا اور بغیر کچھ سوچے سمجھے، بغیر کسی انجام کی پرواہ کیے، فراز کے بالکل قریب جا کر اپنی پوری طاقت سے اس کے منہ پر ایک بھرپور اور زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ پورے کمرے میں اس تھپڑ کی گونج کسی بم دھماکے کی طرح سنائی تھی۔ کمرے کے دروازے پکڑے گارڈز تک سہم کر پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ انہوں نے اپنی پوری زندگی آج تک فراز ملک پر کسی کو اونچی آواز کرنے کی جرت نہیں کرتے دیکھا تھا۔ ہاتھ اٹھانا تو دور کی بات تھی، فراز کا چہرہ اس وار سے ایک طرف چک گیا، اس کے گال پر عائشہ کی انگلیوں کے نشان سرخ ہو کر ابھر آئے، اس کی آنکھیں مزید خونی ہو گئی، اس کے ہاتھ مٹھیوں میں بند کے، مگر اس نے پلٹ کر کوئی وار نہیں کیا، اسے کوئی گالی نہیں تھی۔ اس نے گہری سانس لی اور خاموشی سے مڑ کر بیڈ پر پڑے سونو کو، جو کہ بخار میں بے ست پڑا سسک رہا تھا، اٹھایا اور لا کر عائشہ کی گود میں ڈال دیا۔ مار لو مجھے جتنا مارنا ہے، مار لو، میری جان نکالو، لیکن خدا کے لیے میرے بیٹے کو بچا لو، اسے شدید بخار ہے، ڈاکٹر جواب دے گئے ہیں مر جائے گا عائشہ، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ فراز کی آواز میں آج وہ رونت، وہ غرور اور وہ فرعونیت بالکل نہیں تھی، بلکہ ایک ہارے ہوئے، بے بس اور روتے ہوئے باپ کی التجا تھی۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور سکندر ملک لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے۔ انہوں نے عائشہ کو دیکھا اور بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اس لڑکی کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ بیٹی، میری بچی، مجھے اپنے اس بدبخت بیٹے کی طرف سے معاف کر دینا۔ میرا بیٹا تھوڑا سائیکو ہے، اسے انسانوں سے ڈیل کرنا نہیں آتا، اسے ساری زندگی صرف پیسے سے رشتوں کو خریدا ہے، اس نے آج وہ غلط راستہ اپنا ہے، لیکن اس میں اس معصوم فرشتے کا کیا قصور؟ اس کی خاطر خدا کے واسطے اسے معاف کر دو، کہ بچہ تمہارے بغیر نہیں بچ سکتا، ہم سب ہار گئے۔ عائشہ کا غصہ جو طوفان کی طرح آیا تھا، بچے کی تپتی ہوئی اور نیلی پڑتی رنگت اور سسکیوں اور ایک بوڑھے عزت دار باپ کے بہتے آنسوں کو دیکھ کر برف کی طرح پگھلنے لگی۔ ایک عورت کے اندر چھپی ہوئی ماں اس کی انا اور اس کی بے عزتی پر غالب آ گئی۔ اسے سونو کو مضبوطی سے اپنے سینے سے لگا لیا اور پلٹ کر فراز کو ایک حقارت بڑی نظر سے دیکھا۔ یہ آپ نے اپنے باپ اور اس کے بچے کی وجہ سے آج موت کے منہ سے خود کو بچا لیا مسٹر فراز۔ پانی کا ایک برتن اور صاف پٹیاں لائیے، جلدی کیجیے، اسے ایک کمانڈر کی طرح حکم دیا۔ پوری رات عائشہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سو پائی، وہ بستر کے سرہانے بیٹھی سونو کے ماتھے پر ہاتھوں اور پیروں پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھتی رہی، اسے تھوڑی تھوڑی دیر بعد چمچ سے دوا اور فیڈر پلاتی رہی اور مسلسل اپنے وجود کی گرمائش اور اپنی گود کا سکون دیتی رہی۔ فراز کمرے کے کونے میں کھڑا دیوار سے ٹیک لگائے خاموشی سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا، جو کچھ گھنٹے پہلے اسے تھپڑ مار چکی تھی، اسے خونٹوں کے ذریعے اغوا کروایا تھا، مگر وہ اس بچے کے لیے اپنی نیند، اپنا سکون اور اپنا غصہ قربان کر رہی تھی۔ اسے پہلی بار اپنی زندگی میں اتنے قریب سے محسوس کیا کہ ممتا کیا ہوتی ہے، اور ایک عورت کی قربانی اور طاقت اس کی جھوٹی انا سے کہیں زیادہ بڑی اور سچی ہوتی ہے۔ صبح کی پہلی کرن جب کھڑکی سے اندر آئی تو سونو کا بخار مکمل طور پر اتر چکا تھا، اس کا سانس بحال ہو گیا تھا اور وہ عائشہ کے سینے پر سر رکھے پرسکون نیند سو رہا تھا۔ عائشہ کی آنکھیں مسلسل جاگنے کی وجہ سے تھکن سے لال تھی، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، مگر اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ اور روحانی سکون تھا۔ فراز دھیرے دھیرے چل کر اس کے قریب آیا، اس کا لہجہ پریما، محتاط اور شرمندگی سے بھرا تھا۔ شکریہ عائشہ، میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ عائشہ نے مڑ کر اسے دیکھا، اس کی نظروں میں اب وہی پرانی نفرت اور غصے کی چمک موجود تھی۔ مجھے آپ کے جھوٹے شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں یہاں آپ کے کسی احسان یا آپ کی دولت کی وجہ سے نہیں، صرف اس معصوم بچے اور آپ کے بوڑھے والد کے آنسوں کی وجہ سے رکی ہوں۔ لیکن یاد رکھیے گا فراز ملک، آپ نے میرے ساتھ جو درندگی کی ہے، جو زبردستی مجھے لائے ہیں، اس کی قیمت آپ کو بہت جلد چکانی پڑے گی۔ مجھے اب میرے گھر جانا ہے اور آپ مجھے خود چھوڑ کر آئیں گے۔ تم کہیں نہیں جا رہی عائشہ، سونو کی طبیعت ابھی پوری طرح سے سنبھلی نہیں ہے، ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اسے اگلے چند دن انتہائی نگہست کی ضرورت ہے اور وہ صرف تمہارے پاس پرسکون رہتا ہے، تم اس گھر میں رہو گی۔ فراز نے ایک حتمی اور فیصلہ کن انداز میں کہا۔ تھوڑی دیر پھر والی شکر گزاری ہوا میں تحریر ہو چکی تھی اور وہ پھر سے چٹان بن چکا تھا، جیسے وہ کوئی کاروبار ڈیل فائنل کر رہا ہو۔ عائشہ نے طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا، کیا آپ کا دماغ خراب ہو گیا مسٹر فراز؟ آپ نے مجھے کل رات سڑک پر گنڈوں کے ذریعے اغوا کروایا، یہ ایک سنگین جرم ہے، میں آپ کی نوکر نہیں ہوں
اور نہ ہی میں نے آپ سے کوئی معاہدہ کیا ہے۔ میں ابھی اپنے گھر جاؤں گی۔ میری بیمار ماں اور میرا چھوٹا بھائی میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ وہ پریشانی سے پاگل ہو رہے ہوں گے۔ مجھے ان کے پاس جانا ہے۔ فراز نے بے نیازی سے جیب میں ہاتھ ڈالے اور ایک قدم آگے بڑھ کر عریشہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، میں نے تمہاری ماں کے اکاؤنٹ میں آج صبح ہی 5 لاکھ روپے ٹرانسفر کروا دیے اور ساتھ ہی تمہارے فون سے انہیں یہ میسج بھی کروا دیا ہے کہ تم بوتیک کی طرف سے کسی خاص اسائنمنٹ پر 1 ہفتے کے لیے شہر سے باہر گئی ہو۔ وہ پریشان نہیں ہے۔ رہی بات تمہارے جانے کی، تو فراز ملک جس چیز پر ہاتھ رکھتے وہ اس کی ہو جاتی ہے۔ تم اب میری مرضی کے بغیر اس حویلی کے مین گیٹ سے باہر قدم بھی نہیں نکال سکتی۔ عریشہ دنگ رہ گئی۔ اس شخص کی ڈٹائی، اس کا تکبر، اس کی ذہنیت اس کی سوچ سے بھی زیادہ خلیج تھی۔ وہ بے بسی اور غصے سے کانپنے لگی۔ اس کا دل چاہا وہ دوبارہ اپنا ہاتھ اٹھائے اور اس کے چہرے پر ایک اور تھپڑ رسید کرے، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی سکندر صاحب اپنے کمرے سے باہر آ گئے۔ وہ چلنے میں دشواری محسوس کر رہے تھے مگر ان کے چہرے پر ایک عجیب سی لجاجت تھی۔ فراز، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ تم کس طرح بات کر رہے ہو اس بچی سے جس نے رات بھر جاگ کر تمہارے بیٹے کی جان بچائی ہے؟ سکندر صاحب نے غصے سے فراز کو ڈانٹا اور پھر عریشہ کے پاس آ کر انتہائی نرمی اور شفقت سے بولے، بیٹا میں جانتا ہوں اس پاگل انسان نے تمہارے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی ہے۔ تم حق پر ہو۔ تم چاہو تو بھی جا سکتی ہو۔ میں تمہیں اپنی گاڑی میں خود چھوڑ کر آؤں گا اور اس بدتمیز کی طرف سے معافی بھی مانگوں گا، لیکن کیا تم ایک دادا کی التجا سن سکتی ہو؟ سونو کو دیکھو، وہ رات بھر موت سے لڑا ہے۔ تمہاری گود کے بغیر وہ دوبارہ اس بخار کی بھٹی میں چلا جائے گا، صرف چند دن تک، جب تک وہ پوری طرح سے ٹھیک نہیں ہو جاتا۔ کیا تم اس حویلی میں نہیں رک سکتی؟ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ فراز تمہارے سائے کو بھی نہیں چھوئے گا۔ میں تمہاری حفاظت کا ذمہ دار ہوں۔ میں تمہیں منہ مانگی تنخواہ دوں گا، بس میرے پوتے کو بچا لو۔ عریشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ایک طرف یہ مغرور اور ظالم فراز تھا جس سے وہ شدید نفرت کرنے لگی تھی، اور دوسری طرف یہ بوڑھا بے بس باپ اور وہ معصوم بچہ جس کی کل رات کی سسکیاں اب بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ عریشہ نے ایک گہری سانس لی اور اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے سکندر صاحب کی طرف دیکھا، انکل میں صرف آپ کے آنسو اور اس معصوم بچے کی خاطر چند دن رکنے کو تیار ہوں، مگر میری 2 شرطیں ہیں۔ پہلی یہ کہ میں آپ کی اس احسان فراموش اور مغرور بیٹے کا 1 پیسہ نہیں لوں گی۔ میں بکنے والی چیز نہیں ہوں۔ میں جو کروں گی انسانی ہمدردی کے ناطے کروں گی۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ مجھے میرا موبائل فون واپس کریں گے تاکہ میں خود اپنی ماں اور اپنے منگیتر کامران سے بات کر سکوں اور انہیں اپنی زبان سے تسلی دے سکوں۔ اگر آپ کو یہ شرطیں منظور ہے تو میں رکوں گی، اور نہ آپ مجھے ابھی گولی مار دیں۔ میں 1 قدم اپنے واپس اس کمرے میں نہیں رکھوں گی۔ فراز نے غصے سے کچھ کہنا چاہا مگر سکندر صاحب نے اسے سختی سے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور فوراً ایک ڈانٹ سے عریشہ کو موبائل فون منگوا کر اس کے حوالے کیا۔ تمہیں جو بات کرنی ہے کرو بیٹی، تم اس گھر میں قیدی نہیں، ایک معزز مہمان ہو۔ عریشہ فون لے کر تیزی سے کمرے میں واپس آئی، دروازہ اندر سے لاک کر دیا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اسے سب سے پہلے اپنی ماں کو کال کی اور روتی ہوئی آواز کو چھپاتے ہوئے ایک جھوٹی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں تسلی دی کہ وہ واقعی ایک ٹریننگ اور اسائنمنٹ کے سلسلے میں بوتیک کی مالکن کے ساتھ شہر سے باہر آئی ہے اور چند دن تک واپس آ جائے گی۔ ماں کو مطمئن کرنے کے بعد اس نے اپنے آنسو کو آزاد کر دیا اور کانپتی انگلیوں سے اپنے منگیتر کامران کا نمبر ڈال دیا۔ کامران جو کہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں معمولی کلرک تھا اور خود بڑے بڑے خواب دیکھتا تھا۔ اس کی زندگی کی واحد امید اس کا وہ سہارا تھا جس کے بھروسے وہ دنیا کی ہر مشکل سے لڑنے کو تیار رہتی تھی۔ فون کی گھنٹی بجتی رہی اور بلاخر چوتھی بیل پر کامران نے فون اٹھایا۔ ہیلو عریشہ، تم کہاں ہو یار؟ رات سے تمہارا فون بن جا رہا تھا۔ میں تمہارے گھر بھی گیا تو ممی کہہ رہی تھی کہ تم شہر سے باہر گئی ہو، مجھے بتائے بغیر۔ یہ کیا مذاق ہے؟ کامران کی آواز میں فکر سے زیادہ ایک غصہ اور شکوہ تھا۔ عریشہ جو اب تک خود کو بڑے مشکل سے سنبھالے ہوئے تھی، کامران کی آواز سنتے اس کا ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی ہچکیاں بند گئی۔ کامران، میں شہر سے باہر نہیں ہوں، مجھے بچا لو کامران، میں بہت بڑی مصیبت میں ہوں۔ وہ روتے ہوئے بمشکل اپنے الفاظ ادا کر پا رہی تھی۔ کامران ایک دم گھبرا گیا۔ عریشہ کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ تم کہاں ہو؟ مجھے صاف صاف بتاؤ، کسی نے تمہارے ساتھ کچھ غلط کیا ہے؟ میں ابھی پولیس کو لے کر آتا ہوں۔ تم بس مجھے جگہ کا نام بتاؤ، تمہیں دنیا جلا کر رکھ دوں گا عریشہ، تم میری عزت ہو۔ کامران کی جذباتی اور تحفظ سے
बड़े अल्फाज थे। हरीशा के डरे हुए दिल को एक अजीब सी धारिस और सुकून बख्शा। उसे लगा जैसे उसकी दुनिया में अब कोई भी है जो उसके लिए कुर्सी से भी टकरा सकता है। उसे रोते हुए हिचकियों के दरमियान कामरान को कल रात शॉपिंग मॉल से लेकर रात के अंधेरे में होने वाले अगवा, हवेली में लाए जाने वाले और बच्चे की बीमारी तक की पूरी कहानी मनोवन सुना दी। कामरान फोन की दूसरी तरफ मुसलसल सुनता रहा। उसकी मुट्ठियां भींच गई और वो सांस तेज हो गई कि किस गुंडे की इतनी जरूरत हुई है, किसने मेरी अरीशा पर हाथ डाला। तुम बस मुझे उस शख्स का नाम और उस हवेली का पता बताओ, मैं भी मीडिया और पुलिस को लेकर वहां पहुंचता और उसकी दरगत बनाऊंगा कि वो जिंदगी भर याद रखेगा। कौन है वो शख्स? कामरान ने इंतहाई देश में आकर पूछा। अरीशा ने गहरा सांस लिया और डरते डरते उस शख्स का नाम लिया जिसके नाम से पूरा शहर कांपता था। कामरान, वो फराज मलिक है, शहर का सबसे बड़ा बिजनेस टाइकून फराज मलिक। मैं इस वक्त उसी की हवेली में कैद हूँ। फोन की दूसरी तरफ एकदम एक गहरा मौत जैसा सन्नाटा छा गया। कामरान जो अभी तक आसमान से तारे तोड़कर लाने और दुनिया जला देने के दावे कर रहा था, उसका नाम सुनते जैसे उसके हलक में कांटे चुके। फराज मलिक, वो शख्स जिसकी दौलत और ताकत के किस्से शहर की हर गरीब और मुतवस्सित तबके के इंसान के लिए एक दियोमालाती दास्तान की तरह थे। कामरान की तनख्वाह जिस कंपनी से आती थी, वो कंपनी भी फराज मलिक के दर्जनों प्रोजेक्ट्स में से एक छोटे से प्रोजेक्ट के मातहत काम करती थी। कामरान के अंदर का वो खोखला आशिक सिर्फ बातों की हद तक बहादुर था। एकदम से हकीकत की ठोस और खौफनाक दीवार से टकराकर पाश पाश हो गया। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसे अपना मुस्तकबिल, अपनी नौकरी और अपनी जान खतरे में नजर आई। कामरान, कामरान तुम सुन रहे हो ना? अरीशा ने फोन में बेचैनी से पूछा। कामरान ने बमुश्किल अपने खुश्क होते होठों पर जुबान भरी और थूक निगलते अपनी आवाज को नॉर्मल करने की कोशिश की। हाँ हाँ अरीशा, मैं सुन रहा हूँ। देखो, फराज मलिक बहुत ताकतवर इंसान है और हम गरीब लोग हैं। हम उससे सीधा नहीं टकरा सकते। तुमने कहा था कि तुम उसके बच्चे को संभालना है। उन्होंने तुमसे चंद दिन रुकने की दरख्वास्त की है। कामरान का लहजा एकदम से दिफाई और मसलहत पसंदीदाना हो गया। अरीशा को उसकी आवाज में आई ये तब्दीली महसूस हुई, मगर उसने अपने दिल को झुठलाया। हाँ कामरान, मैंने तुमसे पूछे बगैर उसके बाप की इल्तिजा पर चंद दिन के लिए हामी पड़ी है, सिर्फ उस बच्चे की जान बचाने के लिए। लेकिन मुझे यहाँ बहुत डर लग रहा है। वो फराज एक वहशी दरिंदा है, वो मुझे खा जाने वाली नजरों से देखता है। मैं एक पल यहाँ नहीं रहना चाहती। तुम मुझे यहाँ से निकाल लो कामरान, हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, बस मुझे इस अजाब से निकालो। अरीशा की आवाज में मिन्नत और इल्तिजा थी। कामरान ने एक शातिराना चाल सोची। उसके दिमाग में लालच और खौफ का एक घरौना खेल शुरू हो चुका था। अरीशा, तुम पागल मत बनो। अगर तुम वहां से भागी तो वो फराज तुम्हें और मुझे दोनों को जान से मार देगा। तुम फिलहाल वहीं रुको, मैं कल सुबह उसके ऑफिस जाता हूँ। मैं एक मर्द की हैसियत से उससे बात करूंगा, उसे समझाऊंगा कि तुम मेरी मंगेतर हो और हम शरीफ लोग हैं। मैं उसे कायल करके इज्जत के साथ तुम्हें वहां से रुखसत करवा कर लाऊंगा। तुम बस अपना ख्याल रखना और उससे कोई बहस मत करना। मैं कल ही कुछ करता हूँ। अलीशा ने कामरान की बातों पर अंधा भरोसा करते फोन बंद कर दिया। उसे लगा कि उसका मंगेतर वाकई एक समझदार और बहादुर इंसान है, जो मामले को उलझाने की बजाय सुलझाने की कोशिश कर रहा है। वो नहीं जानती थी कि फोन की दूसरी तरफ खड़े कामरान की आंखों में मोहब्बत की जगह अब फराज मलिक की दौलत की चमक और लालच ने ले ली थी। अगली दोपहर सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा था। फराज मलिक अपने ऑफिस की वसी और इस शीशे वाले केबिन में खड़ा शहर की ट्रैफिक को देख रहा था जब उसका इंटरकॉम बजा। सर, रिसेप्शन पर एक लड़का आया, उसका नाम कामरान है। वो कह रहा है कि वो मिस अरीशा का मंगेतर है और आपसे मिलना चाहता है। फराज के होंठों पर एक सर्द और शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। उसे जिस चीज का इंतजार था वो खुद चलकर उसके जाल में आ गई थी। उसे अंदर भेजो और कोई भी हमें डिस्टर्ब ना करे। चंदमों बाद कामरान ऑफिस में दाखिल हुआ और फराज की उस शाहाना करोड़ों रुपए की लागत से बने ऑफिस को देखकर आधा मरूद तो हो ही चुका था। उसके सस्ते कपड़े और उसके माथे का पसीना उसकी औकात की गवाही दे रहा था। फराज अपनी रिवॉल्विंग चेयर पर गुरशुमार हुआ और एक गहरी नजर कामरान पर डाली। वो एक नजर में इंसान को पढ़ने का फन जानता था। उसे कामरान की आंखों में छुपा हुआ खौफ, लालच और कमजोरी एक ही सेकंड में भांप ली। बैठो मिस्टर कामरान, तो तुम हो वो आशिक नामदार जिसके लिए वो जिद्दी लड़की मेरे ब्लैंक चेक को ठुकरा कर चली गई थी। फराज ने तंजीह और काटदार लहजे में आगाज किया।
کامران کرسی کے کنارے پر سمٹ کر بیٹھ گیا. اس کی ٹانگیں ہلکی ہلکی کانپ رہی تھی. سر، عریشہ میری منگیتر ہے. ہم پچھلے 2 سال سے ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں. آپ نے کل رات اسے زبردستی اٹھوا کر بہت غلط کیا ہے. میں آپ سے درخواست ہی کرنے آیا ہوں کہ اسے چھوڑ دیں. ہم غریب ضرور ہیں مگر بےغیرت نہیں ہے. آپ کی اس حرکت سے ہمارے محلے میں ہماری کیا عزت رہ جائے گی. کامران نے بمشکل سے اپنے ٹوٹے ہوئے الفاظ کو جوڑ کر ایک مکالمہ ادا کرنے کی کوشش کی. فراز نے ایک زوردار تحقیر امیز کہکا لگایا جو آفس کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس آیا. اس نے میز کی دراز کھولی اور اس میں سے کرنسی نوٹوں کی 2 موٹی اور تازہ گٹیاں نکال کر میز پر پھینکی. پھر اس نے ایک بلینک چیک اور اپنا قیمتی قلم نکالا. تمہاری عزت کی قیمت کیا ہے کامران؟ 2 لاکھ، 5 لاکھ، 10 لاکھ؟ فراز نے سیدھا اور صفاقانہ وار کیا. کامران کی آنکھیں ان نوٹوں کی گڈیوں کو دیکھ کر چندیا گئی. اسے زندگی میں کبھی ایک ساتھ اتنا کیش نہیں دیکھا تھا. وہ کچھ دیر کے لیے بولنا ہی بھول گیا. اس کے اندر کا لالچ کروٹیں لینے لگا. فراز نے بات جاری رکھی. دیکھو کامران، میں ایک بزنس مین ہوں اور میرا وقت بہت قیمتی ہے. مجھے گھما پھرا کر بات کرنے کی عادت نہیں. سونو کو اس وقت عریشہ کی ضرورت ہے اور عریشہ کے دماغ میں تمہارے نام کا یہ جو محبت کا کیڑا بیٹھا ہے مجھے اسے نکالنا ہے. میں جانتا ہوں تم 50,000 کی نوکری کے لیے دھکے کھاتے ہو، کرائے کے مکان میں رہتے ہو اور روز خواب دیکھتے ہو امیر بننے کے. یہ چیک تمہارے سامنے ہے. اس پر 50 لاکھ لکھو یا 1 کروڑ، یہ تمہاری زندگی بدل دے گا. اپنا ایک چھوٹا موٹا بزنس شروع کرو، کسی اور غریب لڑکی سے شادی کرو اور عریشہ کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکل جاؤ. اور اگر تم نے ہیرو بننے کی کوشش کی تو یاد رکھنا، جس شہر میں تم رہتے ہو اس کی آدھی پولیس میری جیب میں ہے. میں تمہیں اور تمہارے خاندان کو ایسے غائب کروں گا کہ تم لوگوں کی ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی. اب فیصلہ تمہارا ہے. پیسہ اور زندگی، موت یا ایک اور بکواس سی محبت. فراز کا لہجہ اب دھمکی امیز اور انتہائی خطرناک ہو چکا تھا. کامران کے پسینے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے. اس نے ایک نظر اس بلینک چیک پر ڈالی، پھر فراز کی خونخوار نظروں میں دیکھا. اس کی اندر کی رہی صحیح غیرت اور محبت نے دولت اور طاقت کے سامنے دم توڑ دیا. اس نے لڑتے ہاتھوں سے قلم اٹھایا، فراز کی طرف دیکھا اور پھر چیک پر 50 لاکھ روپے کی رقم پڑ دی. فراز نے مسکراتے ہوئے کیش کی گڈیاں کامران کی طرف سرکا دی. یہ کیش تمہاری ایڈوانس مٹھائی ہے. اب سن لو تمہیں کرنا کیا ہے. تم عریشہ کا فون نہیں اٹھاؤ گے اور جب میں کہوں گا تم اسے وہ کہو گے جو میں چاہوں گا. اور ہاں، یہ ملاقات اور یہ سودا ہم دونوں کے درمیان ایک راز رہے گا. اگر عریشہ کو بھنک بھی لگی تو تمہارا انجام بہت برا ہو گیا. کامران نے نوٹوں کی گڈیاں جلدی سے اپنی جیب میں ٹھونس دی. لالچ میں اس کی آنکھوں کی شرم ختم ہو چکی تھی. وہ سر ہلاتا ہوا ایک بکے ہوئے غلام کی طرح آفس سے باہر نکل گیا. فراز نے سگار سلگایا اور ایک گہرا کش دے کر دھواں فضا میں چھوڑتے ہوئے بڑبڑایا. محبت ایک بکواس اور سستا ترین جذبہ. آج ایک بار پھر پیسے نے محبت کو شکست دے دی. اب دیکھتا ہوں عریشہ کا غرور کب تک قائم رہتا ہے. حویلی میں دن گزرتے گئے. عریشہ نے اپنی پوری توجہ سونو پر نچھاور کر دی تھی. بچہ اس سے اس قدر مانوس ہو چکا تھا کہ اس کے بغیر ایک نوالا بھی نہیں کھاتا تھا. فراز کے رویے میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی تھی. وہ اب بھی حاکمانہ انداز ہی رکھتا تھا، مگر اس نے عریشہ سے کوئی سیدھی بات نہیں کی تھی. وہ بس نور کھڑا اسے اور سونو کو کھیلتا دکھتا رہا تھا. عریشہ روزانہ کامران کا انتظار کرتی. وہ اسے بار بار فون کرتی مگر کامران یا تو فون کاٹ دیتا یا کوئی اور بہانہ بنا کر جلدی سے بات ختم کر دیتا. عریشہ، میں ابھی باس کے ساتھ میٹنگ میں ہوں. عریشہ، میں تھانے گیا لیکن انسپیکٹر نہیں ملا. عریشہ، کل پکا کچھ کرتا ہوں. کامران کی ان ٹال مٹول والے جذبات نے عریشہ کے اندر ایک بے نام سی بے چینی اور خوف پیدا کر دیا تھا. اسے راتوں کو اب نیند نہیں آتی تھی. ایک طرف سونو کی معصومیت تھی جس نے اسے جگڑ رکھا تھا، دوسری طرف اپنی عزت اور اپنے گھر واپس جانے کی طرف تھی، اور سب سے بڑھ کر کامران کی مجرمانہ خاموشی تھی جو اسے اندر ہی اندر کھا رہی تھی. 1 ہفتہ گزر چکا تھا. سونو اب مکمل طور پر صحت یاب تھا. عریشہ نے اپنا چھوٹا سا بیگ پیک کیا تھا اور سکندر صاحب کے کمرے میں گئی. انکل، جیسا کہ ہمارا وعدہ تھا، سونو اب ٹھیک ہے. مجھے اب اجازت دیجیے، میں آج اپنے گھر جانا چاہتی ہوں. میں اپنے بھائی کو بہت یاد کر رہی ہوں. عریشہ نے انتہائی ادب سے کہا. سکندر صاحب نے دکھ سے اسے دیکھا. اسے روکنا چاہتے تھے مگر وہ وعدے پہ بندھے تھے. ٹھیک ہے بیٹی، تم جا سکتے ہو. میں فراز سے بات کر لوں گا. میں ڈرائیور سے کہتا ہوں وہ تمہیں چھوڑا ہے. عریشہ خوشی سے یوں اٹھی. اس نے تیزی سے اپنا فون نکالا اور کامران کا نمبر ڈال کیا تاکہ اسے یہ خوشخبری دے سکے کہ وہ آخر کار اس کے ہاتھ سے آزاد ہو رہی ہے.
فون کافی دیر بجنے کے بعد اٹھا لیا گیا. ہیلو کامران، میں آج واپس آ رہی ہوں. سونو ٹھیک ہو گیا ہے. انہوں نے مجھے جانے کی اجازت دے دی ہے. تم مجھے راستے سے پک کر لو. میں آج ہی جا کر ہم نکاح کر لیتے ہیں. مجھے اب مزید کسی ڈر میں نہیں جینا. عریشہ کی آواز میں ایک عجیب سی خوشی اور ہچان تھا. دوسری طرف خاموشی رہی. پھر کامران کی سرد بے مہر اور اجنبی سی آواز آئی. تمہیں واپس آنے کی ضرورت نہیں عریشہ. عریشہ کے قدم وہیں رک گئے. اس کے چہرے کی مسکراہٹ منجمد ہو گئی. کیا مطلب؟ کامران تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں سچ کہہ رہا ہوں عریشہ. تم ایک جوان لڑکی ہو. تم ایک رات باہر رہی ہو، اغوا ہی ہو، اور وہ بھی فراز ملک جیسے بدنام اور عیاش شخص کے گھر. تم نے ایک پورا ہفتہ گزارا ہے. تم جانتی ہو محلے والے کیا باتیں کر رہے ہیں؟ تمہارے کردار پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ ایک اکیلی لڑکی نے امیر زادے کے ساتھ کیا کیا گل کھلائے ہوں گے. میری ماں نے صاف انکار کر دیا. وہ کہتی ہے کہ وہ ایک اغوا شدہ لڑکی کو اپنے گھر کی بہو نہیں بنائیں گی. انہوں نے میرا رشتہ میری خالہ زاد سے طے کر دیا. اگلے مہینے میرا نکاح ہے. کامران کی یہ الفاظ نہیں تھے، پگھلا ہوا سیسا تھا جو عریشہ کے کانوں میں اترا تھا. اس کے دماغ میں سائیں سائیں ہونے لگی تھی. اس کا جسم کانپنے لگا تھا. کامران، تم مجھ پہ شک کر رہے ہو؟ میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ میں یہاں ایک بچے کی جان بچانے کے لیے رکی ہوں. تم نے خود ہی تو کہا تھا کہ میں رکوں. تم نے مجھ سے محبت کے دعوے کیے تھے. تم مجھے ان درندوں کے سامنے اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو. تم ایسا نہیں کر سکتے کامران. خدا کے لیے میری زندگی برباد مت کرو. عریشہ کی آواز چیخوں اور سسکیوں میں بدل گئی. عریشہ پلیز ڈرامہ مت کرو. محبت سے پیٹ نہیں بھرتا. میں ایک غریب انسان ہوں. میں معاشرے سے نہیں لڑ سکتا. تم فراز ملک کی قید میں ہو. وہ بہت امیر ہے. تم اسی کے ساتھ سیٹل ہو جاؤ. تمہاری تو لاٹری لگ گئی ہے. اور مجھے دوبارہ فون مت کرنا. میری منگیتر کو اچھا نہیں لگتا. خدا حافظ. کامران نے انتہائی بے دردی سے فون کاٹ دیا. عریشہ کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر فرش پر گرا. اس کی ٹانگوں کی طاقت جواب دے گئی اور وہ وہیں زمین پر گر پڑی. اس کا دل کسی نے جیسے مٹھی میں لے کر پوری طاقت سے نچوڑ دیا تھا. وہ شخص جس پر وہ اپنی جان سے زیادہ اعتبار کرتی تھی، جس کے لیے اس نے فراز کی کروڑوں کی آفر ٹکرائی تھی، اس کی عزت پر سوال اٹھا کر اسے چند روپے اور معاشرے کے جھوٹے ڈر کی وجہ سے بیچ راستے چھوڑ گیا تھا. عریشہ کی آنکھوں سے آنسو کا ایک سیلاب رواں ہوا، مگر اس کے اندر ایک عجیب سی ویرانی اور قبرستان جیسی خاموشی چھا گئی تھی. کمرے کے دروازے کے باہر کھڑا فراز ملک یہ سب سن رہا تھا. اسے وہیں کھڑے کھڑے کامران کو میسج کیا. گڈ جاب. باقی کے 50 لاکھ تمہیں کل مل جائے گے. فراز کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی، مگر جب اس نے دروازے کی دراز سے عریشہ کو فرش پر گرے بے آواز روتے اور ٹوٹتے ہوئے دیکھا تو پہلی بار اس کے سینے میں اپنی اس فتح پر خوشی کے بجائے ایک عجیب سی خلش، ایک درد اور احساس جرم کی لہر اٹھی. اسے عریشہ کی محبت کو ثابت قدم اور سچا پایا تھا، مگر اس نے اپنے پیسوں اور انا کی تسکین کے لیے اس لڑکی کی روح تک کو زخمی کر دیا تھا. عریشہ اب صرف تنہا نہیں تھی، وہ ٹوٹ چکی تھی، اور وہ فراز کے لیے سب سے بڑا چیلنج ٹوٹی ہوئی لڑکی کی نفرت کا سامنا کرنا تھا. کامران کے بے دردی سے فون کاٹنے کے بعد عریشہ کی دنیا جیسے کسی اندھے اور تری کنویں میں گر گئی تھی. وہ فرش پہ بیٹھی گھنٹوں روتی رہی. اس کے آنسو خوش ہو گئے، مگر سینے میں اٹھنے والا درد کم نہ ہوا. جس شخص پر اس نے اندھا مان کیا تھا، وہ چند ٹکوں اور معاشرے کے کھوکھلے ڈر کی عوض اسے بیچ چوراہے میں اکیلا چھوڑ گیا تھا. حویلی کی دیواریں اسے کاٹنے کو دور رہی تھی، مگر اب اس کے پاس جانے کے لیے کوئی جگہ بچی نہیں تھی. محلے میں اس کے کردار پر اڑنے والی افواہوں نے اس کی ماں کو شدید صدمے سے دوچار کر دیا تھا اور وہ ہسپتال میں داخل تھی. ایسے میں فراز کا برا باپ سکندر ملک ایک بار پھر اس کے سامنے مسیحا بن کر آیا. اس نے عریشہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور اس کی ماں کا بہترین ہسپتال میں علاج کروانے کے ساتھ ساتھ اس کی 10 سالہ چھوٹے بھائی زین کو بھی حویلی میں شفٹ کروا لیا. سکندر صاحب جانتے تھے کہ معاشرہ ایک اکیلی اور بے سہارا لڑکی کو جینے نہیں دے گا، خاص طور پر جب اس کا نام فراز ملک جیسے طاقتور شخص کے ساتھ جڑ چکا ہے. انہوں نے عریشہ کے سامنے کی انتہائی نرمی سے کہا، بیٹی، میرا بیٹا خروس، مغرور اور ظالم ضرور ہے، مگر دل کا برا نہیں ہے. اسے جو کچھ کیا اس کی کوئی معافی نہیں، لیکن معاشرے کے درندے سے بچنے اور اس معصوم سونو کو ماں کا سایہ دینے کے لیے کیا تم میرے بیٹے کو اپنا سکتی ہو؟ اس سے نکاح کر لو. میں تمہیں اس گھر کی مالکن بنا کر وہ عزت دوں گا جو کوئی بھی چھین نہیں سکے گا. عریشہ کے اندر اب لڑنے کی سخت بچی نہیں تھی. کامران کی بے وفائی نے اس کے اندر کی عورت کو مار دیا تھا. اسے بے تاثر چہرے اور خالی آنکھوں کے ساتھ سر جھکا دیا. اگلے ہی دن حویلی کے
ड्राइंग रूम में इंतहाई सादगी से निकाह की तकरीब अंजाम पाई। फराज मलिक, जिसकी शादी पर किसी शहर भर के अमरा ने रश्क करना था, आज इंतहाई खामोशी से सफेद सलवार कमीज में मलबूस लड़की के साथ निकाह के बोल बोल रहा था, जिसे उसने चंद दिन पहले अपनी दौलत के गुरूर में खरीदी हुई लोंडी समझा था। निकाह के वक्त फराज के चेहरे पर एक अजीब सा सुकून और तमान्नत थी, जैसे उसके दिल की कोई बहुत बड़ी मुराद पूरी हो गई हो। मगर अरीशा के चेहरे पर मौत जैसी जर्दी थी। मैंने निकाहनामे पर दस्तखत कर दिया मिस्टर फराज मलिक। कमरे में अकेले होने पर अरीशा ने सर्द मरी से कहा, लेकिन ये मत भूलिएगा कि आपने मेरी मजबूरियों का सौदा किया है। आप मेरे शौहर कहलाएंगे, लेकिन मेरी रूह और मेरे दिल पर आपको कोई हक नहीं होगा। मैंने आपको कभी माफ नहीं किया और ना कभी करूंगी। फराज ने उसकी तलख बातों पर कोई गुस्सा नहीं किया, बल्कि एक उदास सी मुस्कुराहट के साथ सर झुका लिया। मैं जानता हूँ अरीशा, मैं इस काबिल नहीं कि तुम मुझे माफ करो, लेकिन मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ, इस घर में तुम्हारी मर्जी के बगैर कोई तुम्हारे साय को भी नहीं छुएगा। महीने गुजरते गए। आदिशा अब उस घर की रूह बन चुकी थी। सोनू की पूरी दुनिया थी। बच्चा उसकी गोद के बगैर ना सोता और ना खाता। हैरत अंगेज तौर पर फराज के रवैये में भी जमीन आसमान का फर्क आ चुका था। उसका वो मुतकब्बिराना और हाकिमाना अंदाज अब अरीशा के सामने एक खामोश एहतराम और कशिश में बदल चुका था। उसने अरीशा के छोटे भाई जैन को शहर के सबसे महंगे स्कूल में दाखिल करवा दिया था और खुद उसके साथ शाम को क्रिकेट खेलता। जैन हर वक्त फराज भाई की तारीफें करता, जिसे सुनकर अरीशा चिढ़ जाती। वो फराज की उस अच्छाई को उसका एक और मकड़ समझती थी। लेकिन फिर भी एक रात जब सब कुछ बदल गया, रात के तीसरे पहर फराज के कमरे से किसी के टूटने और चीखने की आवाज आई। अरीशा घबरा कर उठी और तेजी से उसके कमरे की तरफ आ गई। दरवाजा खुला। अंदर का मंजर देखकर उसकी सांस रुक गई। फराज जमीन पर गिरा हुआ था, उसका पूरा जिस्म पसीने में शराबूर था। वो पूरी तरह कांप रहा था और उसकी आंखों में एक शदीद वहशत और खौफ था। वो एक पैनिक अटैक के अजाब से गुजर रहा था। वो अपने बाल नोच रहा था और बेरबत अल्फाज बुड़बुड़ा रहा था। खून, उसे बचा लो, वो मर रही है मेरी वजह से। सारा सारा उसकी पहली बीवी थी, जिसकी एक कार एक्सीडेंट में मौत वाक़ हुई थी और फराज खुद गाड़ी चला रहा था। उस हादसे के बाद से फराज अंदर से मुकम्मल टूट चुका था और उसने अपनी तकलीफ को छुपाने के लिए गुस्से और तकब्बुर का खौल चढ़ा लिया था। अरीशा ने अपनी सारी नफरत एक पल में बुला दी। वो दौड़कर उसके पास गई, उसका कांपता हुआ सर अपने सीने से लगा लिया। फराज, फराज मेरी तरफ देखे, मैं यहाँ, कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है। उसे मोहब्बत भरे लहजे में से पुकारा। फराज ने रोते हुए एक छोटे बच्चे की तरह अरीशा के दुपट्टे को सख्ती से मुट्ठी में दबोच लिया और उसके कंधे पर सर रखकर फूट फूट कर रोने लगा। उस रात पहली बार अरीशा ने उस जालिम और मगरूर शख्स के अंदर छुपे एक जख्मी, तन्हा और कमजोर इंसान को देखा। उसे सारी जिंदगी फराज का हाथ थामे रखा, उसके सर को सहलाती रही। फराज को महसूस हुआ जैसे उसकी रूह के जख्मों पर किसी ने मरहम रख दिया। उस रात के बाद उन दोनों के दरमियान बर्फ पिघलने लगी। अरीशा की करवाहट कम हो गई। वो फराज की आंखों में उसके लिए एक ऐसी दीवानगी और मोहब्बत ने जन्म लिया जिसे वो छुपा ही नहीं पा रहा था। दोनों के दरमियान एक गैर महसूस सा, हल्का सा, फुल्का सा और खूबसूरत रोमानी ताल्लुक बनता शुरू हो चुका था। सुबह नाश्ते की मेज पर उनकी नजरें आपस में मिलती तो अरीशा छींक कर सर झुका लेती और फराज मुस्कुरा देता। कुछ दिन बाद फराज की कंपनी की सालगिरह के मौका पर हवेली में एक बहुत बड़ी और शानदार बिजनेस पार्टी का इनेकाद किया गया। शहर के तमाम बिजनेस मैन और ब्यूरोक्रेट्स मौजूद थे। अरीशा ने स्याह रंग का इंतहाई कीमती और नफीस लिबास पहन रखा था। वो किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। फराज की कजन नताशा, जो बचपन से फराज से शादी के ख्वाब देख रही थी, अरीशा को सवेदी की मालकिन बनकर घूमते देख हसद की आग में जल रही थी। जब सब मेहमान ड्राइंग रूम में जमा थे, नताशा ने जानबूझकर सबके सामने एक गिलास अरीशा के कदमों में गिराकर तोड़ा और इंतहाई हकारत तमीज लहजे में बोली, ओह सॉरी, वैसे तुम इस घर की खरीदी हुई नौकरानी और आए ही हो ना, ये कांच के टुकड़े साफ करो। आखिर को फराज ने तुम्हें रोड से उठाकर कुछ पैसे देकर इस काम के लिए ही तो रखा था। पूरे हॉल में सन्नाटा छा गया। मेहमान गुसर पुसर करने लगे। अरीशा का चेहरा हद तक और बेइज्जती से सुर्ख हो गया। उसकी आंखों में आंसू आकर उसने वहां से भागना चाहा, लेकिन अचानक एक मजबूत हाथ ने उसका बाजू थाम लिया। वो फराज था। उसकी आंखों में गुस्से से खून उतर आया था। वो नताशा के सामने आकर खड़ा हुआ। उसकी आवाज पूरे हॉल में किसी शेर की दहाड़ की तरह गूंजी, अपनी जुबान को लगाम दो नताशा,
تمہاری اتنی جرت کہ تم میری بیوی سے اس لہجے میں بات کرو؟ فراز نے عریشہ کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما اور تمام مہمانوں کی طرف دیکھ کر انتہائی فخر سے اعلان کیا، یہ عریشہ فراز ملک ہے، میری شریک حیات، میرے گھر کی عزت، میرے بیٹے سونو کی ماں اور میری زندگی کی واحد محبت۔ اگر آج کے بعد کسی نے اس کی طرف انگلی بھی اٹھانے کی کوشش کی تو میں اس کا وہ حشر کروں گا کہ وہ زمین پر چلنے کے قابل نہیں رہے گا۔ نتاشا خوف سے کام کر پیچھے ہٹ گئی۔ فراز نے انتہائی نرمی سے عریشہ کو دیکھا، اس کے آنسو اپنے انگوٹھے سے صاف کیا اور سب کے سامنے اس کا ماتھا چوم کر اس کا ہاتھ تھامے اسے وہاں سے اپنے ساتھ اوپر لے گیا۔ اس رات فراز کے اس شدید تحفظ والے انداز اور سرعام اقرار نے عریشہ کے دل میں موجود آخری دیوار پہ گرا دی۔ اسے پہلی بار فراز سے سچی محبت کا احساس ہوا جب وہ دونوں کمرے میں اکیلے تھے۔ فراز نے اس کا ہاتھ چوما اور دھیمی آواز میں بولا، تم میری زندگی کا وہ نور ہو عریشہ جس نے میرے اندر کے اندھیروں کو ختم کر دیا۔ کیا تم اس پاگل انسان کی محبت قبول کرو گی؟ عریشہ نے شرما کر سر اسبات میں سر ہلا دیا اور اس رات پہلی بار ان کے درمیان ایک سچا اور خوبصورت رشتہ قائم ہوا۔ زندگی انتہائی حسین خواب کی طرح گزرنے لگی۔ ان کی کیمسٹری اور رومانس عروج پر تھا، لیکن خوشی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی۔ نتاشا جو اپنی بے عزتی کی آگ میں جل رہی تھی، اس نے عریشہ کا ماضی کھنگالا اور اسے وہ ثبوت مل گیا جو وہ چاہتی تھی۔ ایک دوپہر فراز آفس میں تھا۔ نتاشا نے عریشہ کے کمرے میں آ کر فائل اس کے منہ پر ماری۔ بڑی محبت کی پتنگیں بڑھا رہی ہو نا؟ ذرا دیکھو تمہاری اس سچی محبت کی بنیاد کیا ہے؟ تمہارا فراز تمہیں کتنی حقارت سے دیکھتا ہے۔ عریشہ نے کانپتے ہاتھوں سے فائل کھولی۔ اس میں ایک بینک سٹیٹمنٹ اور ایک چیک کی فوٹو کاپی تھی۔ یہ وہی 50 لاکھ کا چیک تھا جو فراز نے کامران کو دیا تھا۔ ساتھ ایک آڈیو ریکارڈنگ کی USB تھی جس میں فراز کی آواز واضح تھی۔ 50 لاکھ لو اور اس عریشہ کو چھوڑ دو، مجھے اس کا غرور توڑنا ہے، وہ صرف میری قیدی بن کر رہے گی۔ عریشہ کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کا چہرہ ہتک اور صدمے سے سفید پڑ گیا۔ جس شخص کو اس نے اپنا مسیحا مان لیا تھا، جس سے وہ محبت کرنے لگی تھی، اس نے اس کی اتنی سستی بولی لگائی تھی۔ اس نے اس کے منگیتر کو خرید کر اس کی زندگی برباد کر دی، اس کا غرور توڑنے کے لیے اس کی روح کے ٹکڑے کیے۔ عریشہ کو لگا جیسے اس کا سانس رک رہا ہے۔ وہ دیوانی ہو گئی۔ اس نے نتاشا کو دھکا دیا اور روتی چیختی ہوئی پاگلوں کی طرح حویلی سے باہر بھاگی۔ وہ بغیر جوتوں کے مین روڈ کی طرف بھاگ رہی تھی۔ اتفاق سے اسی وقت فراز کی گاڑی حویلی کے گیٹ پر پہنچی۔ اسے عریشہ کو اسی بدواسی کے عالم میں روتے ہوئے سڑک کی طرف بھاگتے دیکھا تو اس کی دل کی دھڑکن رک گئی۔ وہ گاڑی سے نکلا اور اس کے پیچھے بھاگا۔ عریشہ رکو، کیا ہو گیا ہے؟ پاگلوں کی طرح کہاں جا رہی ہو؟ فراز نے چیخ کر کہا۔ عریشہ نے مڑ کر اسے خونخوار اور نفرت بھری نظر سے دیکھا۔ مجھ سے دور رہو تم جانور، تم نے میری محبت، میرے بھروسے اور میری عزت کی بولی لگائی۔ تم نے کامران کو خریدا تاکہ مجھے ذلیل کر سکو۔ تم سے بڑا گرا ہوا اور گھٹیا انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ عریشہ سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی چیخ رہی تھی اور وہ اتنی بدحواس تھی کہ اسے اپنے بائیں طرف سے انتہائی تیز رفتاری سے آتی ایک بے قابو گاڑی نظر نہ آئی۔ کار کا ڈرائیور ہارن بجا رہا تھا مگر بریک فیل ہو چکے تھے۔ فراز نے جب اس گاڑی کو موت بن کر عریشہ کی طرف آتے دیکھا تو اس کے جسم کا سارا خون منجمد ہو گیا۔ عریشہ! اس اپنی پوری جان لگا کر ایک بھیانک چیخ ماری اور ہوا میں چھلانگ لگا دی۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی عریشہ کو ٹکراتی، فراز نے اسے ایک زوردار دھکا دے کر سڑک کے کنارے کچی مٹی پر گرا دیا اور خود ایک خوفناک دھماکہ ہوا۔ گاڑی فراز کو ٹکرائی اور اسے ہوا میں اچھالتی دور جا کر درخت سے ٹکرا گئی۔ فراز کا جسم ایک بے جان بوری کی طرح سڑک پر گرا۔ اس کے سر اور سینے سے خون کا فوارہ پھوٹ گیا۔ عریشہ جو مٹی میں گری تھی ساکت رہ گئی۔ اس کے دماغ نے جیسے کام کرنا چھوڑ دیا۔ اسے اپنے سامنے اس شخص کو خون میں لت پت دیکھا جو کچھ دیر پہلے سے اپنی جان کہتا تھا، فراز! وہ دیوانہ وار اٹھ کر اس کی طرف بھاگی۔ اسے فراز کا خون سے لت پت سر اپنی گود میں رکھا۔ اس کے کپڑے خون سے سرخ ہو گئے تھے۔ آنکھیں کھول فراز، خدا کے لیے آنکھیں کھول، تم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے، تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا۔ فراز نے بمشکل اپنی آدھی آنکھیں کھولی اور اسے دیکھا۔ خون سے بھرے ہونٹوں پر ایک انتہائی کمزور سی مسکراہٹ لائی اور اپنا کانپتا ہوا اٹھا کر عریشہ کے رخسار کو چھوا۔ مجھے معاف کر دینا عریشہ، میری جان۔ اس کی آواز ٹوٹ گئی اور آنکھیں بند ہو گئی۔ ہسپتال کا VIP ICU کمرہ مشینری کی پیپ پیپ سے گونج رہا تھا۔ فراز 2 دن بعد ہوش میں آیا تھا۔ اس کا سر پٹیوں میں جگ رہا تھا، ٹانگ فریکچر تھی اور جسم بے شمار چوٹیں تھی۔ عریشہ اس کے بستر کے پاس کرسی پر بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں مسلسل رونے سے سوج چکی تھی اور چہرے پر شدید تھکن تھی۔
फराज ने धीरे से आंखें खोली और अरीशा को देखा। उसे अपना जख्मी हाथ आगे बढ़ाकर अरीशा का हाथ थाम लिया। अरीशा की हिचकी बंद हो गई। फराज की आंखों में आज सिर्फ और सिर्फ पछतावा और एक सच्ची बेखर्च मोहब्बत थी। अरीशा, फराज की आवाज़ बहुत मदम थी। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत जुल्म किया। मैं तुम्हें सोनू के लिए अगवा करके लाया था। मैंने तुम्हारी अना को तोड़ने के लिए तुम्हारे रिश्ते को खरीदा, क्योंकि मैं एक ऐसा जाहिल इंसान था जिसे लगता था कि वो पैसों से दुनिया की हर चीज़, यहाँ तक कि मोहब्बत भी खरीद सकता है। लेकिन तुमने मुझे गलत साबित कर दिया। तुमने मुझे सिखाया कि मोहब्बत खरीदी नहीं जाती, मोहब्बत तो अंदर से इंसान को बदल देती है। तुमने मेरे बेटे को ज़िंदगी दी, मुझे उस पैनिक अटैक की अजियत से निकाला, और बदले में मैंने तुम्हें सिर्फ आंसू दिए। फराज ने एक गहरा सांस लिया। उसकी आंखों से एक आंसू फिसलकर तकिए में जज्ब हो गया। मैं अब तुम्हारे बगैर एक पल जिंदा नहीं रह सकता अरीशा। तुम मेरी सांस बन चुकी हो, लेकिन मैं तुम्हें मजीद कैद नहीं रखूंगा। सच्ची मोहब्बत जबरदस्ती की मोहताज नहीं होती। जिस दिन मैं यहाँ से डिस्चार्ज होऊंगा, मैं तुम्हें तलाक देकर हमेशा के लिए आज़ाद कर दूंगा। तुम जहाँ जाना चाहो जा सकती हो। मैं तुम्हारी राह में कभी नहीं आऊंगा। मुझे बस अपने दिल से माफ़ कर देना। फराज ने उसका हाथ छोड़ दिया और अपना मुंह दूसरी तरफ कर दिया ताकि उसके आंसू ना दिख सके। अरीशा कुछ ना बोली और बस उसे रोते हुए दिखती रही, और फिर खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। एक हफ्ता बाद फराज को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। वो बैसाखियों के सहारे सिकंदर साहब के साथ हवेली के दरवाजे में दाखिल हुआ। हवेली अंदर से बिल्कुल वीरान और सुनसान लग रही थी। ड्राइंग रूम में कोई नहीं था। सिकंदर साहब भी गमगीन थे, क्योंकि अरीशा की चुलबुली हरकतें, उसकी हंसी और उसकी मौजूदगी ने इस बेजान घर को जन्नत बना दिया था। फरहाज धीरे धीरे चलता अपने कमरे में आया। बेड पर सोनू अकेला बैठा अपने खिलौने से खेल रहा था और उदास था। फराज का दिल एकदम से फट गया। उसे बैसाखियां छोड़ी और बेड पर गिरकर सोनू को गोद में लेकर फूट फूट कर रोने लगा। वो मैं छोड़ गई सोनू, वो चली गई। मैं हार गया, मैं अपनी जिंदगी हार गया। वो एक बच्चे की तरह बिलक रहा था। अचानक कमरे के दरवाजे का हैंडल घुमा। फराज ने चौंक कर आंसू भरी आंखों से दरवाजे की तरफ देखा। सामने अरीशा खड़ी थी। उसने वही सुर्ख रंग का जोड़ा पहन रखा था जो फराज ने उसे पहली बार तोहफे में दिया था। उसके हाथ में उसका सामान का बैग था और होंठों पर एक इंतहाई खूबसूरत मुस्कुराहट, शरारती और मोहब्बत भरी मुस्कुराहट। फराज को लगा जैसे वो कोई ख्वाब देख रहा हो। वो बेयकीनी से उसे देखता रहा। अरीशा ने बैग फर्श पर रखा और धीरे से चलती हुई फराज के बिल्कुल करीब आई और झुककर सोनू के माथे पर प्यार किया। फिर उसने फराज की आंखों में आंखें डाली। तुम्हें क्या लगा मिस्टर फराज मलिक, कि तुम मुझे इतनी आसानी से तलाक देकर मुझसे जान छुड़ा लोगे? अरीशा की आंखों में एक मसूर कन कनक थी। एक माँ अपने बच्चे और एक बीवी अपने इस पागल शौहर को छोड़कर भला कहाँ जा सकती है, जो उसके लिए मौत के सामने कूद पड़ा हो? फराज की आंखों में एकदम सितारे चमक उठे। उसकी तमाम तर उदासी और तकलीफ एक सेकंड में हवा हो गई। उसने अरीशा का हाथ खींचा और अरीशा उसके सीने पर गिर पड़ी। फराज ने अपने दोनों जख्मी बाजू के इशारे में उसे और सोनू को मजबूती से जकड़ लिया। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ अरीशा, इस दुनिया में सबसे ज्यादा। फराज ने उसके बालों में चेहरा छुपाते हुए सरगोशी की। मैं भी आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ मेरे मगरूर लेकिन अब सुधरे हुए शौहर, अरीशा ने मुस्कुराते हुए कहा। कमरे में फैली दोपहर की धूप ने उन दोनों को अपने सुनहरे हिसार में ले लिया। वो एक फ्रेम में जुड़ी मुकम्मल तस्वीर लग रहे थे।